بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ایک مسجد انتظامیہ کی طرف سے بڑی اچھی کاوش ہے جہاں حکومت سندھ نے مسجدوں کو تالے لگائے بجائے کسی وسائل پرووائڈ کرنے کے، فیومیگیشن یا اس طرح کا انتظامات کرنے کے، وہاں جہاں انہوں نے مسجدیں بند کی، انہوں نے یہ کیا ہے کہ جو جراثیم کش ادویات ہیں جو مہلک نہیں ہیں وہ اس ڈبے میں ڈالی، اور یہ پانی، یہ عام پنکھے ہیں، اور اس طریقے سے یہاں فیومیگیشن کا انتظام ہے۔ نمازی حضرات جو آگے آئیں گے اور ان کے جسم پر، ان کے کپڑوں پر بھی ہو جائے گا۔ کم خرچ، بارہ نشی یہ کام ہے۔ 10,000 روپے کا ایک پنکھا ہے۔ بہت ساری مساجد میں یہ پنکھا ہے بھی، یہ ایک آئیڈیا ہے۔ اس قسم کی بہت ساری چیزیں کی جا سکتی ہیں جس سے جمعہ اور جمعہ سمیت بقیہ تمام نمازوں کے جو اجتماعات ہیں ان میں منعقد کرنے میں کوئی جو وہ شبہ ہے جراثیم پھیلنے کا، وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور اس طریقے سے باجماعت نماز بھی ادا ہوگی۔ تو میں تمام مسجد کے انتظامیہ کے لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ بھی اس قسم کا اقدامات کریں اور حکومت سندھ کو باور کرائیں کہ اگر آپ کچھ نہیں کر سکتے تو ہم خود اپنے لیے بہت سے انتظام کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔